الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، كل درس کے اختتام پر میں نے چند آیتیں ذکر کی جو شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اپنے سارے میں ذکر کیا ہے، اور جن کا مقصود یہ ہے کہ ان آیتوں سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اللہ تعالی صفات عفو، مغفرت، اسی طرح سے عزت سے موصوف ہے، ان آیات میں باب اسماء حسنہ کا ذکر ہے کہ جن سے اللہ تعالی کے ان اسماء حسنہ کا اثبات ہونے کے ساتھ ساتھ ان صفات کا بھی اثبات ہوتا ہے جن صفات کو یہ اسماء حسنہ متضمن ہیں اور ان پر دلالت کرتے ہیں، جیسے کہ عفو، قدرت، میں نے کل آیات کا ترجمہ کرنے پر اکتفا کیا تھا، آج آپ کے سامنے یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ پہلی آیت کریمہ جس کی دلالت اس بات پر ہوتی ہے کہ اللہ تعالی صفت عفو سے متصف ہے، اور یہ اس کی صفت، اس کی عظمت و کبریائی کے شایان شان ہے، ہم جیسا کہ ہمارا اہل سنت والجماعت کا اعتقاد و منہج ہے، اس میں نہ کوئی تحریف و تعطیل اور نہ ہی کوئی تکیف و تمثیل کا گزر ہونے دیتے ہیں۔ عفو کا معنی کیا ہے؟ یاد رہے کہ عفو کا معنی بندے کی خطاؤں پر جو موجب عقوبت ہوں مواخذہ نہ کرنا، یہ عفو کہلاتا ہے، جو اللہ تعالی کی صفت، جو اس کی عظمت و جلال کے شایان شان ہے۔ فالعفو عدم المؤاخذتی على السیئات والخطايا والذنوب والجرائر، بہرحال ذنوب و سیئات اور خطاؤں، گناہوں، بدعملیوں الی آخرہ پر، کہ جس پر سزا واجب لیکن اللہ جل وعلا سزا نہ دے کر کے مواخذہ نہیں کرتا، درگزر کر دیتا ہے، اسی کو عفو کہتے ہیں۔ یہاں ایک فائدے کی بات یہ بتانا مقصود ہے کہ دوسری آیت کریمہ کی ہے
اور جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ اللہ تعالی کی صفات میں سے ایک صفت مغفرت اور غفران ہے. كما قال تعالى الا تحبون ان يغفر الله لكم, کیا تم یہ نہیں چاہتے کہ اللہ تعالی تمہاری مغفرت کرے. تو یہ آیت کریمہ یہ دلالت کرتی ہے اس امر پر کہ اللہ تعالی کی صفت مغفرت. مغفرت کا کیا معنی ہے, مغفرت کا کیا مطلب ہے, یہ بات بھی جاننے کی ہے. ابھی آپ کو میں نے عفو کا معنی بتلایا اور وہ عدم المؤاخذة بالجرائر والسیئات. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مغفرت کا کیا مطلب ہے, کیا مغفرت کیا عفو ایسے ہی نصوص کتاب و سنت سے دو توبہ سے متعلق بات ثابت ہے کہ اللہ تعالیٰ توبہ قبول کرتا ہے, وہ تواب ہے اور اس طرح سے توابیت ہاں اس کی شان ہے. تو کیا یہ تینوں ہی الفاظ یعنی عفو مغفرت اور قبول توبہ سب ایک ہی معنی میں ہے؟ فرق سچی بات یہ ہے کہ گرچہ ہر ایک کے معنی میں اشتراک معنوی پایا جاتا ہے اور معنی میں تقارب پایا جاتا ہے, لیکن اس کے باوجود بڑا ہی دقیق عظیم فرق بھی ان تمام کے اندر پایا جاتا ہے. جیسے کہ کسی بھی بندہ جس نے کسی سیاح کا ارتکاب کیا ہو, کسی برائی کسی خطا کا ارتکاب اس نے کیا ہو جو موجب عقوبت ہو کہ وہ جرم چاہتا ہے اور وہ اس کی خطا اس بات کی متقاضی ہے کہ اس کو سزا دی جائے, لیکن اللہ جل وعلا اس پر اس کا مواخذہ نہیں کرتا, یہ عفو ہے. اور یہ بات بھی عفو میں یاد رکھی چاہیے جیسا کہ کتاب و سنت ہاں سے ثابت ہے, خود اس آیت کریمہ ہی سے ثابت ہے کہ اللہ جل وعلا کا بندوں کو معاف کرنا اور ان سے درگزر کرنا یہ کسی کمزوری کی بنیاد پر نہیں بلکہ قدرت طاقت قوت کے بعد بھی اللہ تعالی معاف کرتا ہے. اسی لیے قرآن نے کہا ہے فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ عَفُوًا قَدِيرًا, اللہ تعالی عفو و قدیر ہے, جس سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے اور ہمیں معلوم ہوتا ہے معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ جل وعلا کا عفو اس کی قدرت کے باوصف ہوتا ہے, یعنی لیس عفوہ ضعف و عجز بل عفوہ عن قدرت تامہ, کہ اللہ تعالی کی گزری کسی عجز اور کمزوری کی وجہ سے نہیں معاذ اللہ ثم معاذ اللہ خاکم بدہن, بلکہ کمال قدرت کے باوجود اللہ تعالی اپنے بندوں میں سے جس کو چاہتا ہے معاف کر دیتا ہے کہ موجب عقوبت غلطی پر بھی سزا نہ دے کر کے اس کو چھوڑ دیتا ہے, اس کی گرفت نہیں کرتا ہے معاف کر دیتا ہے. تو مغفرت کا معنی یہ ہے, اگر ہم اس کو لغوی طور پر بھی دیکھیں تو غفارہ کے معنی سترہ کے ہوتے ہیں, اور اسی لیے ہتھیاروں میں سے ایک ہتھیار سر کا خود ہے کہ آپ سمجھ لیں جنگوں میں استعمال ہوتا ہے تاکہ دشمن کے وار سے بچا جا سکے اور سر کو بچایا جا سکے, اس کو مغفر کہا جاتا ہے کیوں وہ سر کو ڈھانکے ہوتا ہے. تو
مغفرت و اللہ جل والا کی صفت ہے، اس کا معنی و مطلب ہے ذنوب و سیئات جو بندے کرتے ہیں ان کو ڈھانپ لینا اور اس پر پردہ ڈال دینا، تو مغفرت کا معنی ستر الذنوب ہے، گناہوں پہ پردہ ڈال دینا۔ تو عفو میں ترک مواخذہ موجب عقوبت جرم کو عفو کہا جاتا ہے، اور مغفرت کہا جاتا ہے کہ بندہ سیئہ کا ارتکاب کرتا ہے لیکن اللہ جل وعلا اس کے ساتھ یہ معاملہ کرتا ہے کہ اس کے گناہ کو چھپا دیتا ہے، جب وہ اللہ تعالی سے استغفار کرتا ہے، مغفرت طلب کرتا ہے، وہ یہ کہنا چاہتا ہے کہ اے اللہ تو میرے گناہوں کو چھپا لے، میرے گناہوں پہ پردہ ڈال دے۔ اور استغفار اسی لیے عظیم عبادت ہے کہ بندہ مومن اللہ تعالی سے اپنی خطاؤں، اپنے گناہوں، اپنے ذنوب و سیئات کو جو اس سے بتقاضائے بشریت ہوتے ہیں ہو جاتے ہیں، اس کے لیے اللہ تعالی سے یوں دعا کرے کہ اے اللہ تعالی تو مجھے ہاں میرے گناہوں پہ پردہ ڈال دے، یہی اللہم اغفر لی یا استغفر انی استغفرک کا یہی اصل معنی و مطلب ہے۔ اور اردو زبان میں کہا جائے کہ گویا بندہ یہ کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ تو میرے گناہوں کو چھپا لے، اللہ تعالیٰ تو میرے گناہوں کو پردہ ہاں اس پر ڈال دے، اور نتیجہ تر یہ کہ سزا، اصل مسئلہ یہ ہے کہ سطر کہا جاتا ہے، اور جہاں تک توبہ قبول کرنے کی بات ہے، اور جیسا کہ قرآن کے اندر اللہ جواب ہے اور اللہ کی شان میں اللہ تعالی نے خود فرمایا کہ هو الذی یقبل التوبۃ عن عبادی و یعفو عن السیئات، کہ وہی ہے جو اپنے بندوں کے توبہ کو قبول کرتا ہے۔ تو قبول توبہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے ان سیئات کو جن کا وہ ارتکاب کرتا ہے، جب وہ اللہ کی طرف دائم ہوتے ہیں، رجوع ہوتے ہیں، توبہ کرتے ہیں، اور توبہ کے اپنی شرائط ہے، یعنی سیئات معاصی گناہوں کو مٹا دینا، تو اللہ تعالیٰ جب اس کا کوئی بندہ گناہ کرتا ہے اور گناہ سے توبہ کرتا ہے کہ مثلا شرمسار ہوتا ہے، گناہ چھوڑتا ہے، آئندہ نہ کرنے کا عزم کرتا ہے، اور یہی تو اللہ تعالی اس کے اس گناہ کو جو اس نے کیا ہوتا ہے اس کو محو کر دیتا ہے، مٹا دیتا ہے۔ یہی معنی ہے اللہ تعالی کے تواب ہونے کا اور اللہ تعالی کے توبہ قبول کرنے کا۔ اس تفصیل کی روشنی میں آپ اچھی طرح سے ہاں یہ سمجھ سکتے ہیں کہ عفو، مغفرت اور قبول توبہ کے درمیان دقیق سا فرق ہے ہر ایک میں، یعنی تینوں ایک دم ایک ہی نہیں ہیں بلکہ اشتراک و تقارب کے باوجود ان کے اندر فرق پایا جاتا ہے۔ یاد رہے کہ پہلی آیت کریمہ جس کا میں ترجمہ کر چکا ہوں، ہاں اس کی روشنی میں یہ بات یاد رہے کہ آیت کریمہ کا مطلب اور اس کا مفہوم یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اگر تم خیر کو ظاہر کرو یا چھپاؤ، یا تم کسی برائی سے چشم پوشی کرو اور درگزر سے کام لو، تو یاد رہے کہ تمہیں ایسا کرنا ہی چاہیے کہ بندوں کے باہمی معاملات میں اگر کوئی کسی کے ساتھ کوئی زیادتی عدوان کر گیا اور کسی بھی حق کے سلسلے میں اس نے زیادتی کی، تو خود باہمی اسلام کا یہ حکم ہے کہ تعدی کرنے والے، عدوان اور سرکشی کرنے والے کو
حق تلفی کرنے والے کو معاف کر دینا چاہیے, اور یہ معافی اس لیے بھی کرنی چاہیے کہ اگر ہم ہاں بندے آپس میں عفو درگزر کا معاملہ ہاں کریں گے تو اللہ تعالی خود ہمارے سیئات کو معاف کرے گا. اسی لیے آگے اللہ تعالی نے کہا کہ فإن اللہ کان عفوا قدیرا, کہ اللہ تعالی عفو قدیر ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ جل وعلا وہ ذات ہے کہ جس کا نام نامی اس میں ہاں احسن عفو ہے, قدیر ہے, اور وہ بندوں کے سیئات کو جو موجب عقوبت ہوتے ہیں مواخذہ نہیں کرتا ہے, ان کی گرفت نہیں کرتا ہے, بلکہ انہیں چھوڑ دیتا ہے اور درگزر کرتا ہے, یا وہی لفظ معافی دے دیتا ہے, یہی معنی ہے. تو یہ حال بنو آدم اگر یہ ہے تو عفو کا متعلق ذنوب ہے کہ اللہ تعالی عفو ہے, اور اس کا جو دلالت تھے اس بات پر کہ اللہ تعالی کی صفت عفو ہے, اس کا متعلق ذنوب ہے کہ بندے جو ذنوب کرتے ہیں اللہ تعالی اپنی مشیت اور اپنی قدرت سے بندوں کے بہت سارے گناہوں سے چشم پوشی کرتا ہے, یہ عفو کا معنی ہے. اور یہ بات ہم اگر عقل و خرد سے کام لیں اور خصوصی کتاب و سنت کی روشنی میں تامل اور تدبر کریں تو ایسا ہے. مثلا ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کفر دنیا میں بہت زیادہ ہے, شرک دنیا میں بہت زیادہ ہے, سیئات بنو آدم بہت کرتے ہیں, اور نہ جانے کتنے قسم کے جرائم اور غلطیوں کا اور گناہوں کا, ہاں ذنوب کا, معاصی کا, صغائر سے لے کے کبائر تک کا ارتکاب کھلے بندوں تک کرتے رہتے ہیں. لیکن معاملہ یہ ہے کہ چونکہ اللہ عفو ہے اور بندوں سے اپنے عفو کا معاملہ کرتا ہے, جیسا کہ خود قرآن میں ہے کہ اگر اللہ تعالی اگر لوگوں کا ان کے جرائم, ان کے گناہوں, ان کے بعد اعمالیوں پر مواخذہ کرنا ہی صحیح معنوں میں شروع کر دے تو اس روئے زمین پر کوئی دھابا اور روئے پائے اور کوئی جاندار اور کوئی بھی بنو آدم باقی نہ چھوڑے. لیکن یہ اللہ کی شان ہے کہ بنو آدم ان کی اغلبیت, ان کی اکثریت ہر زمانے میں اللہ تعالی کی جناب میں خطاؤں کا پشتارا لگائے رہتی ہے, لیکن یہ اللہ کی شان عفو ہے اور اس کا وصف عفو ہے. ہاں جو اس کا وصف کمال ہے کہ اللہ تعالی ان سے درگزر کیے رہتا ہے اور ان کو سزا نہیں دیتا, بالخصوص دنیا کے اندر. اس موضوع پر اور بھی بات ہوگی کہ اللہ تعالی کا عفو, یاد رہے کہ یہ دنیا کے اندر تمام مخلوقات سب کو وسیع ہے, لیکن یہ بات یاد رہے کہ آخرت میں اللہ تعالی کا عفو صرف اہل ایمان, اہل توحید کے ساتھ ہی خاص ہوگا. تو دنیا کے اندر اللہ جل وعلا تمام صرف چشم پوشی کرتا ہے, خواہ وہ کتنا بھی بڑا گناہ کرے, حتیٰ کہ اکبر الکبائر شرک کا بھی اگر ارتکاب کرے تو اللہ تعالی ان کو معاف کیے رہتا ہے. وحال اکثر بنی آدم فی هذه الایام معجزہ. تو یہ عفو سے متعلق میں نے گفتگو کی, انشاءاللہ کل سورہ نور والی آیت کی روشنی میں مغفرت سے متعلق گفتگو ہوگی, اور اس کے بعد ہاں صفت عزت کا بیان ہوگا. وصلی اللہ علی نبینا وسلم.